الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه رواه البخاري رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي میرے بھائیوں اور بہنوں میں آپ سب کا استقبال کرتا ہوں ہمارے اس پروگرام رمضان کیسے گزارے میں ہم آج انشاءاللہ اس بنیادی حدیث کے تعلق سے انشاءاللہ غور کریں گے اور بہت زیادہ انشاءاللہ سوچیں گے تاکہ رمضان کا اصل مقصد حاصل ہو جائے ہم نے جیسا کہ دیکھا ہے رمضان کا اصل مقصد ہے ہماری مغفرت حاصل کرنا ہمارے لیے تقویٰ حاصل کرنا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے حدیث ابھی پڑھی صحیح بخاری میں حدیث ہے من صام رمضان جو رمضان میں روزہ رکھے ایمانن ایمان کے ساتھ واحتسابن اور ثواب کی امید سے غفر لہ ما تقدم من ذنبی اس کے پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے میرے بھائیوں بہنیں یہاں پر غور کریں کہ جو پچھلے گناہ معاف ہونے کا معاملہ ہے یہ صرف روزہ رکھے تو پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے ایسا نہیں کہا روزے کے ساتھ ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ایمانن واحتسابن ایمان کے ساتھ اور ثواب کی امید کے ساتھ تو میرے بھائیوں امی بہنیں ہم سب جب چاہتے ہیں کہ رمضان کے اندر ہمیں اللہ کی مغفرت مل جائے ہم سب جب چاہتے ہیں کہ وہ تمام فضائل و فوائد مل جائے بینیفٹس مل جائے تو وہ حاصل کرنے کے لیے دونوں چیزیں ہونی ضروری ہے ایمانن و احتسابن ایمان سے کیا مراد ایمان سے مراد یہ ہے کہ ہم اللہ پر سچا ایمان رکھیں کئی بار کیا ہوتا ہے کہ لوگوں کے اندر وہ سچا ایمان نہیں ہوتا بہت سے لوگ ہوتے ہیں بولتے ہیں ہاں سب لوگ رکھ رہے ہیں میں بھی رکھ رہا ہوں یہ مقصد نہیں ہونا چاہیے ایمانن و احتسابن ایمان کے اندر ہم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں قرآن کی آیت ہے سورہ نساء کی سورہ نمبر 4 آیت نمبر 48 ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ اللہ ہرگز معاف نہیں کرے گا کہ تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کر دو وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ اس کے سوا اور کوئی گناہ میں جسے چاہوں معاف کروں اللہ نے کہا وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ کیونکہ جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرتا ہے فَقَدْ افْتَرَى اِثْمًا عَظِيمًا اس نے سب سے بڑا بہتان گڑا میرے بھائیوں میرے بہنیں اللہ کے ساتھ کسی کو اگر ہم شریک کریں گے تو یہ سب سے بڑا گناہ ہے وہ رمضان کے روزے پھر ہمیں کام نہیں آئیں گے اب دیکھیے کتنی بھاری مثال قرآن میں ہے ایسی مثال ہے کہ جیسے رونگٹے کھڑے ہو جائیں سورہ زمر میں سورہ نمبر 39 آیت نمبر 65 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا لئن اشرکتا اے نبی اگر آپ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کر دو لیحبطن عملک آپ کی سب نیکیاں برباد ہو جائے گی اب آپ سوچئے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جتنا اخلاص جتنی محنت جتنی جد و جہد ہم دیکھتے ہیں کہ نماز کیسے پڑھتے تھے رات میں حتی تورمت قدماہ پاؤں سوج جانے تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ درجے کے اعمال کے تعلق سے اللہ نے مثال میں کیا کہا لئن اشرکتا اگر آپ شرک کرو لیحبطن عملک آپ کی سب نیکیاں برباد ہو جائے گی میرے بھائی اور میری بہنیں قیامت کے دن جو ترازو ہوگا ترازو میں ایک طرف ساری نیکیاں ہوں گی دوسری طرف سارے گناہ ہوں گے اگر ہم نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کیا یہ گناہ اتنا بھاری گناہ ہے کہ ساری جو بھی نیکیاں ہیں لیحبطن عملک سب ضائع ہو جائے گی کیونکہ اتنا بھاری گناہ ہے تو آئیے میرے بھائی میری بہنیں ہم جب رمضان سے گزر رہے ہیں تو رمضان کے اندر یہ بات پر بنیادی طور پر غور کرتے ہیں کہ ہم جو رمضان کے روزے رکھ رہے ہیں وہ کس کے لیے رکھ رہے ہیں اللہ کے لیے رکھ رہے ہیں ہمارا مقصد کیا ہے اللہ کے لیے رکھ رہے ہیں کیونکہ ہمارا ایمان ہے اللہ نے آسمان و زمین کو بنایا اللہ نے ہمیں بنایا اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو بنایا اللہ تعالیٰ نے ہمیں بنایا ہے اور ہم اللہ ہی کے پاس واپس جانے والے ہیں میرے بھائی امی بہنیں اس بات پر غور کریں کہ ہمیں اللہ کے ساتھ کبھی بھی کسی بھی حال میں کسی کو بھی شریک نہیں کرنا چاہیے کیونکہ آپ سوچو زمین اللہ کی سارا رزق دیا ہوا اللہ کا یہ جسم اللہ کا دیا ہوا ایک ایک چھوٹی سے چھوٹی چیز اللہ کی دی ہوئی ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اللہ کی نعمتوں کو تم اگر گننا چاہو تو گن ہی نہیں سکتے اتنی ساری نعمت اللہ کی ہے اور اتنا سب کچھ اللہ کا دیا ہوا سب کچھ اللہ کا دیا ہوا اور پھر ہم اللہ کے علاوہ اوروں کی عبادت کریں اللہ کے ساتھ اوروں کو شریک کریں تو یہ کتنا بڑا گناہ ہے لقمان نے اپنے بیٹے سے کیا کہا سورہ لقمان میں آتا ہے سورہ 31 آیت نمبر 13 یا بنیا اے میرے بیٹے لا تشرک باللہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت کرنا ان الشرک لظلم عظیم
کیونکہ شرک تو سب سے بڑا ظلم ہے, سب سے بڑی زیادتی ہے زمین پر. جو اللہ کے ساتھ ہم کسی کو شریک کریں یہ اتنا بڑا ظلم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا میں یہ گناہ معاف نہیں کروں گا. ارے بھائی, ہمارے دنیا کے جو کورٹ ہوتے ہیں, دنیا کے جو قانون ہوتے ہیں, کوئی اگر دیش کے خلاف غداری کرے تو دیش چھوڑنے والا ہے, دیش کہے گا کہ ہاں پہلی بار غداری کی. نہیں, تو یہاں پر یہ اللہ کے ساتھ غداری ہے کہ اللہ کا سب کچھ دیا ہوا ہے, ایک مالک ہم سب انسانوں کا, اور ہم اسی کے ساتھ دوسروں کو شریک کرے, اللہ نے کہا میں یہ نہیں معاف کروں گا. تو میرے بھائی اور میری بہنیں, یہ رمضان کا مہینہ گزر رہا ہے, ہم اس موضوع کو کیوں دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ یہاں ایسے نہ ہو کہ ہم روزے تو رکھ رہے ہیں, قربانی تو اللہ کے لیے دے رہے ہیں, کھانا نہیں کھا رہے, پانی نہیں پی رہے, ہم اللہ کے لیے تمام پابندیوں میں ہیں, لیکن ساتھ میں ہم اللہ کے ساتھ اوروں کو شریک کر رہے ہیں, تو ہمارا کیا ہوگا؟ سب نیکیاں ضائع ہو جائے گی. سورہ یونس کی آیت ہے سورہ نمبر 10 آیت نمبر 83 سے 86 تک. یہ ایک جگہ ہے قرآن میں جہاں پر ان تین آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے اپنے 18 نبیوں کا نام دیا, اور آیت نمبر 88 میں کہا ولو اشرکو, اگر یہ لوگ اللہ کے ساتھ اوروں کو شریک کریں لحبت انہما کانو یعملون, جو وہ نیکیاں کرتے تھے سب ضائع ہو جائے گی. تو آئیے میرے بھائی میری بہنیں, اپنے آپ کو اس چیز میں پکا کریں. تو ہم انشاءاللہ بہت مختصر طریقے سے تین باتیں دیکھنے والے ہیں. سب سے پہلی بات کہ یہ بات پر ہمارا ایمان ہونا چاہیے کہ اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے, سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے, کیونکہ اللہ ہی ہمارا خالق ہے, اللہ ہی ہمارا مالک ہے, اللہ ہی آسمان و زمین کو چلانے والا ہے, اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے زندگی دینا, اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے موت دینا, اللہ کے ہاتھ میں ہے بیماری دینا, اللہ کے ہاتھ میں ہے شفا دینا, اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے رزق دینا, اللہ ہی کے ہاتھ میں اولاد دینا, اللہ کے ہاتھ میں تمام کی تمام چیزیں ہیں, کیونکہ اللہ رب العالمین ہے. الحمدللہ رب العالمین, ساری تعریف اللہ کے لیے جو سارے جہانوں کا رب ہے. ہوتا کیا ہے دنیاوی چیزوں میں کہ کوئی ایک کمپنی ہے جس نے کوئی چیز بنائی. ایک مثال لیتے ہیں, جیسے مثال کے طور پہ موبائل, اب یہ ایک کمپنی نے بنایا لیکن میں اس کا مالک ہوں. اب اگر مان لیجئے کہ یہ فون رو رہا ہے, میں نے اگر اس کا فون کا خیال نہیں رکھا, اس کا حق ادا نہیں کیا, تو کیا بنانے والی کمپنی اس فون کے لیے کچھ کر سکتی ہے؟ نہیں کر سکتی, کیونکہ انہوں نے بنایا اور بیچ دیا, اب میں اس کا مالک ہوں. وہ مالک نہیں ہے, وہ بنائے, لیکن مالک میں ہوں. اب میں اگر صحیح سے استعمال نہیں کر رہا ہوں تو بنانے والا کچھ نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ نے ایسا نہیں کیا, اللہ ہی خالق ہے, اللہ ہی مالک ہے, بنانے والا بھی وہی ہے, اس نے بنا کر کسی اور کو مالک نہیں بنایا. والذین تدعون من دونہ ما یملکون من قطمیر, سورہ فاطر میں ہے کہ وہ جنہیں تم پکارتے ہو اللہ کے علاوہ, وہ تو کھجور کے اندر جو بیج ہوتا ہے, بیج کے اوپر ایک چھلکا ہوتا ہے ٹرانسپیرنٹ, کوئی ٹیسٹ نہیں ہوتا, کوئی اس کی قیمت نہیں ہوتی, کوئی ویلیو نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ نے کہا اللہ کے علاوہ جنہیں تم پکارتے ہو وہ ایسی چیز کے بھی مالک نہیں ہیں. تو میرے بھائی میری بہنیں, ہمیں ماننا ہے اللہ ہی خالق ہے, اللہ ہی مالک ہے. قرآن میں آتا ہے نا بار بار, للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, اللہ ہی کا ہے جو کچھ آسمان میں ہے, جو کچھ زمین میں ہے. آسمان و زمین میں جو کچھ ہے وہ کس کا ہے, کون مالک ہے؟ اللہ ہی مالک ہے. تو اللہ ہی خالق ہے, اللہ ہی مالک ہے, اللہ ہی چلانے والا ہے. جیسا اللہ تعالیٰ نے قرآن میں سورہ سجدہ میں کہا, سورہ 32 آیت نمبر 5, یدبر الامر من السماء الى الارض, آسمان سے زمین تک ہر چیز کی تدبیر اور پلاننگ صرف اللہ ہی کرتا ہے. تو سارا پلان جو چلتا ہے نا, اللہ کا پلان چلتا ہے. اچھا بھی دیتا ہے, نعمت کے طور پر, آزمائش کے طور پر, تکلیفیں بھی دیتا ہے, مشکلوں کو بھی دیتا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں پرکھنے کے لیے. قرآن میں سورہ یونس میں آتا ہے, سورہ 10 آیت نمبر 107, وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ, اگر اللہ تم تک کوئی تکلیف پہنچائے, فلا کاشف لہ الا ہوا, اس تکلیف کو کوئی دور نہیں کر سکتا سوائے اللہ کے, تکلیف کو کوئی دور نہیں کر سکتا. وہیں یورت کا بھی خیرن, اور اگر اللہ تمہارے لیے اچھا چاہے, فلا رد علی فضلہ, اس کی نعمت کو تم تک پہنچنے سے کوئی نہیں رک سکتا. تو اچھا برا کس کے ہاتھ میں ہے؟ اچھا اور برا اللہ کے ہاتھ میں ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے لوگ کئی دوسری چیزوں کو کہتے ہیں, کالی بلی راستہ کاٹ گئی تو بولتے ہیں ابھی تو کچھ غلط ہونے والا ہے. وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ, اگر اللہ تمہارے لیے اچھا چاہے, فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ, اس نعمت کو تم تک پہنچنے سے کوئی نہیں روک سکتا. کالی بلی روک سکتی ہے؟ کالی بلی روک سکتی ہے؟ کوئی نہیں روک سکتا. کئی لوگ بولتے ہیں پتہ نہیں کس کا منہ دیکھ لیا, پورا دن خراب ہو گیا. اچھا برا کس کے ہاتھ میں ہے؟ اچھا برا اللہ کے ہاتھ میں ہے. کچھ لوگ مانتے ہیں کہ فینگ شوئی کی گھنٹی لگا دو تو ٹنگ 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 جو بچتی ہے اس سے گڈ لک آتا ہے. بھائی اچھا برا کس کے ہاتھ میں ہے؟ کوئی گھنٹی کے ہاتھ میں نہیں ہے,
کوئی گھوڑے کے نال کے ہاتھ میں نہیں ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ سب سے بہترین پتھر جو ہے حجر اسود, اس بارے میں عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اے حجر, مجھے پتا ہے تو نہ نقصان پہنچا سکتا ہے نہ فائدہ پہنچا سکتا ہے, میں صرف اسی لیے چومتا ہوں کیونکہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چومتے دیکھا, صحیح بخاری میں کتاب الحج میں ہے. تو میرے بھائیوں میری بہنیں, ہمیں اپنے عقیدے اور ایمان کو اس چیز پہ کرنا چاہیے کہ اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے. ذرا سوچو, ایک گاڑی میں دو ڈرائیور ہو جائے تو کیا ہو جائے گا؟ سورۃ الانبیاء کی آیت ہے سورہ 21 آیت نمبر 22, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا, اگر آسمان اور زمین میں اللہ کے علاوہ اور معبود ہوتے فساد ہو جاتا. اب گاڑی میں دو ڈرائیور ہو, ایک رائٹ سے کھینچے ایک لیفٹ سے کھینچے, ایک ایکسلیٹر دبائے اور ایک بریک دبائے, تو وہ گاڑی کا کیا ہونے والا ہے؟ جب ایک چھوٹی سی گاڑی کا یہ حال ہو جائے گا تو اس کائنات میں اللہ کے علاوہ اور معبود ہوتے تو کیا ہو جاتا؟ تو جیسے کئی بار لوگ یہ بات کو پہچانتے نہیں ہیں, لوگ سمجھتے ہیں کہ جیسے ہمارے ہاتھ میں, آج انسان بہت غرور و گھمنڈ کر رہے ہیں, یہ جو ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹس ہم نے کیا ہے یہ کس کی مرضی سے کیا ہے؟ یہ بھی اللہ کا احسان ہے, اللہ کی ہی مرضی سے ہم نے کیا, اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے, ہمیں نوازا ہے, کئی نعمتوں سے نوازا ہے. تو آج انسان کچھ زیادہ ہی غرور و گھمنڈ کر رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں کہ ہمارے ہاتھ میں ہے. تو میرے بھائیوں میری بہنیں, من صام رمضان, جو رمضان کے روزے رکھے, ایمانا و احتسابا, ایمان کے ساتھ اللہ پر ایمان ہو, اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے, ایمان کے ساتھ ثواب کی امید سے, غفر لہ ما تقدم من ذنبی, اس کے پچھلے گناہ اللہ معاف کر دے گا. یاد رکھو میرے بھائیوں بہنیں, اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے, اس بات پر ہمارا ایمان ہو. پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا سکھایا؟ لا حول ولا قوت الا باللہ, نہیں ہے کوئی حرکت نہ کوئی قوت سوائے اللہ کی طرف سے. ہر حرکت و قوت پر کس کا کنٹرول ہے؟ اللہ کا کنٹرول ہے. رزق دینے والا کون ہے؟ اللہ ہے. بیماری سے ٹھیک کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے. وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِين, جب میں بیمار ہوتا ہوں تو اللہ مجھے شفا دیتا ہے. سورہ شعرا سورہ 26 آیت نمبر 80. جیسے کئی بار ڈاکٹرز جب سب کوشش کرنے کے بعد ہار جاتے ہیں تو کہتے ہیں اب اوپر والے سے مانگو, اب وہی بچا سکتا ہے, حالانکہ شروع سے بچانے والا اللہ ہی تھا, کوئی اور نہیں تھا, اللہ ہی کے ہاتھ میں سب کچھ ہے. تو جیسے ڈاکٹرز جب یہ کہتے ہیں کہ اب اوپر والا بچا سکتا ہے, مطلب ان کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس سے پہلے ہم بچانے والے تھے, اب ہم ہار گئے, اب اوپر والا بچا سکتا ہے. حالانکہ ہم دیکھتے ہیں بہت سے لوگ بہت دوائیں لیتے ہیں, اللہ کی مرضی نہیں ہوتی, نہیں ٹھیک ہوتے ہیں. اور کچھ ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں جو بغیر دوا کے بھی ٹھیک ہو جاتے ہیں, حالانکہ دوا لینا شریعت نے سکھایا ہے, یہ ذریعہ ہے, لیکن شفا دینے والا اللہ ہے. تو یہ ہو گئی پہلی بات. دوسری بات, اللہ کے برابر کوئی نہیں ہے, اللہ کے جیسا بھی کوئی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا سورہ اخلاص میں, ولم یکن لہ کفواً احد, اللہ کا کوئی برابر اور کفو نہیں ہے. اور سورہ شورا سورہ نمبر 42 آیت نمبر 11 میں فرمایا اللہ تعالیٰ نے, لیس کمثلہ شیء, اللہ کے بمثل, اللہ کے جیسا کوئی نہیں ہے. اللہ کے برابر بھی نہیں ہے, اللہ کے جیسا بھی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ اپنی تمام ناموں میں, اپنی تمام صفتوں میں واحد ہے, اکیلا ہے, اللہ کے ساتھ کوئی نہیں ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری استطاعت کے اندر محدود استطاعت ہے ہمارے پاس. مثال کے طور پر ہم دیکھتے ہیں تو ایک لمٹ میں دیکھ سکتے ہیں, آپ کتنا دیکھ رہے ہو, جو لمٹ ہے سامنے وہی دیکھ رہے ہیں, سن سکتے ہو لمٹ میں سن سکتے ہو, اگر یہ والیوم کو آف کر دیا جائے تو آپ مجھے نہیں سن سکتے. سوچو اگر ایسا ہو جائے کہ کوئی شخص کو دور قریب سب جگہ سے آوازیں سنائی دینے لگے, پوری دنیا کی آوازیں سنائی دینے لگے, انسانوں کی, جانوروں کی, مشینوں کی, پرندوں کی, سب کی آوازیں سنائی دینے لگے, کیا حال ہو جائے گا اس کا؟ کیا حال ہو جائے گا؟ دو منٹ میں ایک انسان پاگل ہو جائے گا. لیکن اللہ وہ ہے جو کروڑوں انسانوں کو سنتا ہے, سب کے سب انسان, 750 کروڑ لوگ ہیں دنیا میں, اب سب کے سب اگر ایک وقت پر اللہ تعالیٰ کو پکارے, اللہ 750 کروڑ لوگوں کی پکار سننے پر قادر ہے, کیونکہ وہ سمیع ہے, سب کچھ سننے والا ہے. تو اللہ کے نام ہو یا اللہ کی صفتیں ہیں, اللہ تعالیٰ اکیلا ہے. لا تاخذہ سنۃ ولا نوم, اسے نہ نیند نہ اونگ قابو میں کر سکتی ہے. وہ یطعم ولا یطعم, وہ کھلانے والا ہے, اسے کھانے کی کوئی ضرورت نہیں. تو اللہ کی جتنے بھی صفتیں ہیں یہ سب کے سب صرف اللہ کے, اور جتنے بھی نام ہیں, آپ کو پتا ہے نا اللہ کے کتنے نام ہیں, الرحمن, الرحیم, الملک, القدوس, السلام, المومن, المحیمن, جو سارے کے سارے نام ہیں, یہ صفتیں بھی ہیں. مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ کا نام ہے
السمیع سب کچھ سننے والا, یہ اللہ کی صفت بھی ہے کہ وہ سب کچھ سننے والا ہے. اللہ تعالیٰ کا نام ہے الرحیم سب سے زیادہ رحم کرنے والا, یہ اللہ کی صفت بھی ہے کہ اللہ سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے. اب انسانوں میں کبھی کیسا ہوتا ہے کہ کسی کا نام ہے عادل بھائی, اب عادل کا مطلب ہوتا ہے انصاف کرنے والا, لیکن کوئی عادل بھائی ایسا بھی نکلتا ہے کہ بہت ظالم آدمی ہے, کیونکہ نام ہے عادل لیکن ضروری نہیں ہے وہ عادل رہے, یا رحیم بھائی ضروری نہیں ہے رحم کرنے والے رہیں. انسانوں میں ایسا ہوتا ہے, لیکن اللہ کا ایسا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کے جو نام ہے وہ اللہ کی صفتیں بھی ہیں, اور سارے نام اور ساری صفتیں صرف اللہ کے لیے. ہمیں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا ہے کہ ہم اللہ کی صفت بندوں کو دیں کہ یہ بندہ بھی اس چیز میں اللہ کے جیسا ہے, یہ بھی ہیں جو اللہ کی یہ صفت یہ بندی میں بھی ہے. کیونکہ اللہ نے قرآن میں کیا فرمایا, وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا, اللہ سے سچی کس کی بات ہے؟ جب اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اس کے جیسا کوئی نہیں ہے, تو اللہ کسی کو بھی اپنے جیسا ہرگز نہیں بنائے گا. اللہ تعالیٰ کسی نیک شخص کو نوازے گا, ہو سکتا ہے جنت میں اعلیٰ مقام دے دے, لیکن اپنی کوئی صفت اپنی کوئی خوبی اللہ تعالیٰ کبھی کسی بندے کو نہیں دے گا. تو ہمیں اللہ کی کوئی صفت بندے کو نہیں دینا چاہیے, اور بندوں کی کوئی صفت اللہ کو نہیں دینا چاہیے. اللہ تعالیٰ واحد و اکیلا ہے, اس کے جیسا کوئی نہیں ہے. ہمیں یہ بات کو یاد رکھنا ہے, کیونکہ ہمارے رمضان کے روزے ہیں. اب مان لیجئے روزہ تو رکھ رہا ہے, کوئی محنت تو کر رہا ہے, لیکن یہ مانتا ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کے ہاتھ میں ہے, تو یہ تو اللہ کے ساتھ شریک کیا آپ نے. اور اللہ کے ساتھ اگر ہم شریک کریں تو ہم اور آپ نہیں, اگر انبیاء کی مثال لیں تو اللہ تعالیٰ نے کہا اگر وہ لوگ شرک کرتے ان کی نیکیاں ضائع ہو جاتی. تو میرے بھائی میری بہنیں, اس میں ہمیں بچانا ہے. اب جیسے پانی کے ڈرم میں آدمی پانی بھر رہا ہے, لیکن نیچے ہول کھلا ہے, تو سارا پانی تو خالی ہو جائے گا نا. اب وہ کتنا بھی بھرے, رات بھر بھرے, لیکن صبح میں استعمال نہیں کر سکیں گے. تو ہم چاہتے ہیں کہ ہماری نیکیاں ہمیں کام آئیں, تو کام آنے کے لیے ہمارا ایمان اللہ پر مکمل اور کامل ہونا چاہیے. اس میں کوئی کمی اور شرک, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا بالکل نہیں ہونا چاہیے. تو ہم نے ایک بات یہ دیکھا کہ اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے, دوسری بات ہم نے یہ دیکھا کہ اللہ کے برابر کوئی نہیں ہے, اللہ کے جیسا کوئی نہیں ہے. تیسری بات یہ کہ اللہ کے لیے ہماری تمام عبادتیں, ہماری ساری کی ساری عبادتوں پر صرف اللہ کا حق ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں سورۃ الفاتحہ میں کیا کہا, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں, تجھ سے مدد طلب کرتے ہیں. تو ہماری ساری کی ساری عبادتیں کس کے لیے؟ اللہ ہی کے لیے. اور ہم دیکھتے ہیں سورہ زاریات میں, سورہ 51 آیت نمبر 56, اللہ تعالیٰ نے فرمایا, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے بنایا ہے. تو ہم بنے ہیں صرف اللہ کی عبادت کے لیے. اور سورۃ الاسراء سورہ 17 آیت نمبر 23 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا, وقضى ربك, اور تمہارے رب نے فیصلہ کیا, اللہ تعبدوا الا اياه, کہ تم نہیں عبادت کرو سوائے اللہ کی. مطلب عبادت میں صرف اللہ کی عبادت, تیری بھی عبادت کرتے ہیں نہیں, تیری ہی عبادت کرتے ہیں. ساری ہماری عبادتیں, چاہے وہ زبان کی ہوئی عبادت ہو, چاہے وہ جسم سے کی ہوئی عبادت ہو, چاہے وہ دل کی ہوئی عبادت ہے. مثال کے طور پہ زبان کی عبادتوں میں ذکر ہے, دعا ہے, یا جسم کی عبادت میں نماز ہے, روزہ ہے, یا دل کی ہوئی عبادت ہے اللہ سے امید, اللہ سے ڈر. یہ ساری کی ساری عبادتیں کس کے لیے؟ یہ سب کے سب عبادتیں صرف اللہ کے لیے. سورہ انعام میں سورہ 6 آیت نمبر 164 اللہ تعالیٰ نے فرمایا, قل, کہہ دیجئے, ان صلاتی, بے شک میری نماز, و نسکی, میری قربانی, و محیایا, میری زندگی, و ممات, میری موت, للہ رب العالمین, سب صرف اللہ کے لیے جو سارے جہانوں کا رب ہے. تو ہماری ساری عبادتوں پہ کس کا حق ہے؟ صرف اللہ کا حق ہے. سورہ مریم کی ایک آیت سے ہمیں مثال ملتی ہے, اور میں دنیاوی آج کی مثال کے طور پر آپ کو بتانا چاہتا ہوں. مان لو ایک شخص ہے جس کا ایک باس ہے, اور دوسرا شخص ہے اس کے 10 باس ہیں. 10, ایک باس کہتا ہے یہ کرو, دوسرا کہتا ہے نہیں یہ کرو, تیسرا کہتا ہے یہ کرو, چوتھا کہتا ہے یہ کرو, پانچواں یہ, چھٹا یہ, 10 باس ہیں. اب ذرا بتاؤ یہ دو لوگوں میں کس کے پاس پیس آف مائنڈ ہوگا, دل کا سکون کس کے پاس ہوگا, جس کا ایک باس ہے یا جس کے 10 باسز ہیں؟ ظاہر سی بات ہے جس کا ایک باس ہے وہی تو سکون سے ہوگا, ایک کو خوش کرنا ہے, ایک کا ٹینشن ہے. میرے بھائیوں میری بہنیں, آج دنیا میں لوگ پتہ نہیں کس کس کے تعلق سے پریشان ہوتے ہیں, فلاں کیا کہے گا, فلاں کیا سوچے گا, اسی میں ان کی ساری دنیا ہوتی ہے, بس اسی کے وہ غلام بن کے رہ جاتے ہیں. جبکہ اگر وہ صرف اللہ کے لیے ساری عبادت کریں, صرف اللہ کے لیے, تو کیا ہوگا, ٹینشن چلا گیا,
اب 100 کا ٹینشن مت لو، اللہ خوش ہے سب کام بنا دے گا، اللہ ناراض ہے سب کام بن کے بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ اللہ کی مرضی ہی غالب رہے گی۔ تو میرے بھائی اور میری بہنیں، یہاں پر اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، یہ بات کو پہچاننا کہ جب خالق اللہ ہے، بنانے والا اللہ ہے، مالک اللہ ہے، تو عبادت کس کی ہونی چاہیے؟ جب بنانے والا اللہ کے سوا کوئی اور نہیں ہے، جب کوئی اور کسی چیز کا مالک نہیں ہے، ہر چیز کا مالک صرف اللہ ہے، تو عبادت کس کی ہونی چاہیے؟ تو عبادت صرف اللہ کی ہونی چاہیے، اللہ کے ساتھ بھی کوئی نہیں، اللہ کے سوائے بھی کوئی نہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی تو دعوت دی کہ مکہ کے اندر جو مشرک تھے وہ 360 بتوں کی عبادت کرتے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں، ان 360 کی عبادت نہیں ہوگی، صرف ایک کی عبادت ہوگی، ہم سب کا مالک جو ہے، ہم سب کا پالنہار ہے جو رب ہے، ہمیں اسی کی عبادت کرنی چاہیے۔ تو میرے بھائی اور میری بہنیں، یہ بنیادی بیسک بات ہے کہ ہماری ساری عبادتیں سب کے سب صرف اللہ کے لیے۔ اسلام نے سکھایا عبادت ہوگی تو صرف اللہ کی، عبادت ہوگی تو صرف پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہوگی۔ اب مکہ کے مشرکوں کی مثال دیکھیے کہ وہ اپنے بتوں کی جو عبادت کرتے تھے، جو کعبے کے اندر اور اطراف میں تھے، تو سورہ انفال کی آیت ہے کہ وہ وہاں پر تالی مارتے تھے، سیٹی مارتے تھے، یہ ان کی عبادت تھی، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ ان کی نماز ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ الگ الگ شکلیں لوگ بناتے ہیں، اسلام نے کہا نہیں، اپنی طرف سے نہیں بناؤ، جو ہے وہ اللہ نے نازل کیا، اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھایا، ہمیں کہا کہ ان کی پیروی کرو، عبادت ہوگی صرف اللہ کی اور صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر۔ تو میرے بھائیوں میری بہنیں، یہ بیسک سی بات ہے، یہ تین باتیں ہم نے دیکھی کہ ایک تو اللہ ہی کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، دوسرا کہ اللہ کے جیسا کوئی نہیں ہے، اور تیسرا ہماری ساری کی ساری عبادتیں صرف اللہ کے لیے۔ یہ ایک بیسک بات بتانا مقصد تھا تاکہ ہم تینوں میں سے کہیں بھی فیل نہ ہو جائے، کیونکہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کریں گے تو اللہ نے کہا میں یہ گناہ ہرگز معاف نہیں کروں گا۔ آخر میں مقصد یہ ہے کہ ہم اپنی نیت کی بنیاد پر، اپنے اخلاص کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ کے بہت قریب آ سکتے ہیں، اور اگر ہم اللہ کے ساتھ اوروں کو شریک کر رہے ہیں، اگر ہم اللہ کے علاوہ اوروں کے لیے عبادت کے عمل کر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کو یہ نہیں پسند ہے، اللہ تعالیٰ کے یہاں ہمارے روزوں کی کوئی ویلیو نہیں ہوگی۔ میرے بھائی اور میری بہنیں، آپ کے سامنے یہ چند باتیں قرآن و حدیث کی روشنی میں میں نے رکھی، آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ یہ پیغام اللہ کی وحدانیت کا آپ خود بھی سیکھیں، جیسے لقمان اپنے بچے کو سکھا رہے ہیں، یا بنیا، اے میرے بچے، اے میرے بیٹے، کتنے پیار سے سکھا رہے ہیں، عربی زبان میں ابنی یعنی بیٹا، بنیا یعنی بہت پیار سے کہہ رہے ہیں اے میرے بیٹے، پانچ پانچ بار آتا ہے سورہ لقمان میں یا بنیا یا بنیا، اپنے بچے کو سکھا رہے ہیں۔ تو میرے بھائی امی بہنیں، رمضان کا مہینہ ہے، یہ وہ مہینہ ہے جس میں ہم اللہ کے قریب آنے کی کوشش کرتے ہیں، اللہ کے اچھے بندے بننے کی کوشش کرتے ہیں، اور زندگی بھر کے لیے سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، صرف رمضان کے لیے نہیں۔ تو آئیے اس مہینے میں ہم خود اپنے آپ کو اور جن جن سے آپ کو بہت محبت ہے ان کے لیے خصوصی کوشش کریں کہ انہیں یہ بات سکھائیں کہ مانو اللہ ہی کے ہاتھ میں سب کچھ ہے۔ دنیا کے اندر بہت ٹینشن سالو ہو جاتے ہیں جب یہ بات مان لیتے ہیں، بہت سے لوگ جو الگ الگ غلامی میں ہوتے ہیں وہ غلامی سے آزاد ہو جاتے ہیں جب وہ پہچان لیتے ہیں کہ اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، اللہ کے جیسا کوئی نہیں ہے، اور ہماری عبادتوں پر صرف اللہ کا حق ہے، کیونکہ اللہ کے علاوہ کوئی اور عبادت کے لائق ہی نہیں ہے، کوئی عبادت کے لائق ہی نہیں ہے سوائے اللہ کے، کیونکہ کوئی اور ہمارے لیے نہیں کرتا جو اللہ کرتا ہے، اللہ ہی سب کچھ کرتا ہے ہمارے لیے، سب کچھ کرنے والا وہی ہے۔ تو میرے بھائی اور میری بہنیں، ہم بھی سکھائے اپنے بچوں کو کہ بیٹا اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، اور لقمان تو مثال ہے ایک ایسے باپ کی جو اپنے بیٹے کو سکھا رہے ہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن میں سورہ مریم میں ایک ایسے بیٹے کی بھی مثال ہے جو اپنے والد صاحب کو سکھا رہے ہیں، یا ابتی، اے میرے والد، عربی زبان میں ابی یعنی والد، ابتی یعنی بہت پیار سے کہہ رہے ہیں اے میرے والد۔ کون ہیں وہ؟ وہ ہیں ابراہیم علیہ السلام۔ ابراہیم علیہ السلام اپنے والد صاحب کو سکھا رہے ہیں، پانچ بار وہاں بھی آتا ہے یا ابتی، بہت پیار سے، بہت عزت سے وہ سکھا رہے ہیں اپنے والد صاحب کو۔ پتہ ہی چلا کہ بیٹے کو پتہ چلا ہے تو وہ اپنے والد صاحب کو بتائے گا، اور اگر والدین کو پتہ ہے تو اپنے بیٹے کو سکھائیں گے۔ یہ جو بات ہے اللہ کے بارے میں، یہ بات ایک انسان کے لیے ضروری ہے کہ وہ دوسرے انسان کو بتائے۔ میں آخر میں قرآن کی آیت پڑھ کے ختم کروں گا، سورۃ الاسراء کی سورہ نمبر 17 کی آخری آیت، فکبرہ تکبیرہ، اللہ کی بڑائی بڑھ چڑھ کر بیان کرو۔ اللہ کی بڑائی ہمیں صرف ماننا نہیں ہے،
ہمیں بیان کرنا ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو اس کی عبادت کرنے کی توفیق دے جیسی کی عبادت کا حق ہے. اللہ تعالی ہم سب کو تقویٰ سیکھنے کی توفیق دے, رمضان کے اصل مقصد مغفرت تک پہنچنے کی توفیق دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب واستغفرو انہ ھو الغفور الرحیم. واخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.